बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 12 जून बरोज़ बुध हम बात करेंगे चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट का आज के दिन ही दूसरा बड़ा सरप्राइज़। मैंने आपको कहा था कि जो इलेक्शन कमीशन ऑफ पाकिस्तान के दो रिटायर्ड जजेस को, एक भावलपुर का और एक पिंडी का, जो इलेक्शन ट्राइब्यूनल बनाया गया था उसकी इस वजह से हैसियत नहीं है चूँकि जस्टिस शाहिद करीम साहब का फ़ैसला आज भी इन फील्ड है, इंटैक्ट है। उसको मद्देनज़र रखते हुए पहले 2 जजेस काम कर रहे थे और 6 जजेस का नाम दिया था चीफ जस्टिस मलिक शहजाद ने, और उस पर फैसला सामने आया। और उस फैसले में जो अब अहम तफसील सामने आई है वो ये है कि चीफ जस्टिस मलिक शहजाद साहब ने उन 8 के 8 ट्राइब्यूनल जजेस को, सीटिंग जजेस को ट्राइब्यूनल का जज मुकर्रर करते हुए अजलात तकसीम कर दिए हैं, केसेस तकसीम कर दिए हैं, काम तकसीम कर दिया है। बहुत बड़ी पेशरफ सामने आई है। मैं आपके सामने ये नोटिफिकेशन और फिर किस जज साहब को कौन सा ज़िला दिया गया है, बहुत अहम जो नोटिफिकेशन है, ये आज का 12/6/2024 का नोटिफिकेशन है। नोटिफिकेशन नंबर 17 है RHC। The Honorable Chief Justice of Lahore High Court Malik Shehzad Ahmed Khan in the light of judgment passed by this court। मैंने देखा है कुछ साफ़ियों को कि जो ये सवाल उठा रहे हैं कि जब एक चीफ जस्टिस साहब की एलिवेशन हो गई सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के जज की, तो अब उनके फ़ैसलों की क्या अहमियत होगी। मैं उनको बताना चाहता हूँ और उसका जवाब चीफ जस्टिस मलिक शहजाद साहब ने अपने नोटिफिकेशन में दे दिया है कि ये जो जजेस की तैनाती है ये चीफ जस्टिस मलिक शहजाद साहब ने नहीं की, बल्कि ये लाहौर हाई कोर्ट के जज जस्टिस शाहिद करीम साहब की जजमेंट की रोशनी में की गई है। और वो जजमेंट आज भी इंटैक्ट है, इन फील्ड है। इस वजह से ये नोटिफिकेशन जारी किया गया है। उसमें चीफ जस्टिस मलिक शहजाद साहब की एलिवेशन का कोई दूर तक तल्लक नहीं है, चूँकि ये चीफ जस्टिस मलिक शहजाद का फैसला नहीं है, ये जस्टिस शाहिद करीम साहब का जुडिशल ऑर्डर है, एग्जेक्टिव ऑर्डर नहीं है, जुडिशल ऑर्डर है। और उस जुडिशल ऑर्डर की ही रोशनी में ये फ़ैसला किया गया है और इस पर अमल दरामद किया गया है। द ऑनरेबल चीफ जस्टिस इन दी लाइट ऑफ जजमेंट पास बाई, अब आप देख लें उसी जजमेंट का हवाला दिया, ऑनरेबल चीफ जस्टिस लाहौर हाई कोर्ट इन द लाइट ऑफ जजमेंट पास बाई दिस कोर्ट इन रिट पिटिशन, दिस कोर्ट से मुराद होता है लाहौर हाई कोर्ट, रिट पिटिशन नंबर 25985/2024 जो सलमान अकरम राजा साहब और रौ उमर हाशिम वाली एप्लीकेशन थी, उसका हवाला देते हुए पिटिशन का कि पिटिशन नंबर 25985/2024 हैज़ बीन प्लीज टू कॉन्स्टिट्यूट, कि उस फैसले की, रिट पिटिशन के फैसले की रोशनी में जो चीफ जस्टिस हैं वो कॉन्स्टिट्यूट कर रहे हैं द फॉलोइंग ट्राइब्यूनल्स एंड असाइंड द एरियाज टू एक्ट एज इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स फॉर जनरल इलेक्शन 2024 according to jurisdiction districts mentioned against their names for the trial and disposal of election petitions pertaining to National Assembly and Provincial Assembly constituencies for general election 2024 एंड सब्सिक्वेंट बाई इलेक्शन विद इमीडिएट इफेक्ट। फौरी तौर पर इन जजेस को ये अजला दिए जाते हैं और ये अपना काम शुरू कर दें, इलेक्शन पिटिशंस को समाअत करना शुरू कर दें। ये इलेक्शन ट्राइब्यूनल्स बन चुके हैं। अच्छा, अब हम आ जाते हैं जस्टिस शाहिद करीम साहब जिनका अपना फ़ैसला है। मिस्टर जस्टिस शाहिद करीम साहब, गुजरांवाला गुजरात एक्सेप्ट सराय आलमगीर, गुजरात सारा सिवाय सराय आलमगीर के, गुजरांवाला तमाम, ज़िला हाफिज़ाबाद, ज़िला मंडी बहाउद्दीन और ज़िला नारोवाल, ये 4 अजला जस्टिस शाहिद करीम साहब को दे दिए गए हैं। जस्टिस शाहिद करीम साहब कल से इनके ऊपर समात तमाम केसेस ट्रांसफ़र कर दिए हैं, लिस्टें बना दी गई हैं और केसेस ज़िला वाइज जजेस को भेज दिए गए हैं। मिस्टर जस्टिस शाहिद करीम साहब के पास गुजरांवाला गुजरात सिवाय सराय आलमगीर के और हाफिज़ाबाद ज़िला, मंडी बहाउद्दीन ज़िला और ज़िला नारोवाल। जस्टिस चौधरी मोहम्मद इकबाल साहब, ज़िला फैसलाबाद, चौधरी मोहम्मद इकबाल साहब के पास, चिनियोट चौधरी मोहम्मद इकबाल साहब के पास, टोबा टेक सिंह ज़िला चौधरी मोहम्मद इकबाल साहब के पास, झंग ज़िला चौधरी मोहम्मद इकबाल साहब के पास, पाकपतन ज़िला चौधरी मोहम्मद इकबाल साहब के पास, उकाड़ा ज़िला चौधरी मोहम्मद इकबाल साहब के पास, सरगोदा ज़िला चौधरी मोहम्मद इकबाल साहब के पास और खुशाब चौधरी मोहम्मद इकबाल साहब के पास। ये 2 जजेस का मैंने आपको बता दिया कि ये अजला हैं। अब हम आ जाते हैं लाहौर। जस्टिस अनवार हुसैन साहब को लाहौर का तमाम की तमाम जो इलेक्शन पिटिशंस हैं, वो डॉक्टर यास्मीन राशिद की हो, वो आलिया हमज़ा की हो, वो भले जिसकी भी हो, तमाम की तमाम जो इलेक्शन पिटिशंस हैं, इंतहाई लाइक फ़ाइक जज जस्टिस अनवार हुसैन साहब को लाहौर पूरे का पूरा जस्टिस अनवार हुसैन साहब के पास आ गया। जस्टिस सुल्तान तनवीर अहमद साहब जो पहले पूरे पंजाब को सुन रहे थे, जस्टिस सुल्तान तनवीर साहब के पास अब सिर्फ कसूर है, शेखुपुरा है, ननकाना साहब है और सियालकोट है।
یہ 4 اضلاع ہیں جسٹس سلطان تنویر صاحب کے پاس: قصور، شیخوپورہ، ننکانہ صاحب اور سیالکوٹ، یہ جسٹس سلطان تنویر صاحب کے پاس ہیں۔ پھر بہاولپور بینچ آ جاتا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ ریٹائرڈ جسٹس ظفر اقبال کو 7 جون کا جو نوٹیفیکیشن ہے الیکشن کمیشن آف پاکستان کا، جس کے تحت بیسیکلی میں نے آپ کو بتایا تھا وہ پنجاب کے لیے تھا، اس کی وجہ یہ ہے کہ ایک جج کو بہاولپور کے لیے، بہاولپور کے کیسز کے لیے جسٹس ریٹائرڈ ظفر کو اپوائنٹ کیا ہے، اور راولپنڈی کے لیے جسٹس ریٹائرڈ راجہ شکور کو، جو شکور پراچا صاحب ہیں، ان کو کیا ہے، اور پھر اسلام آباد والے وہاں ٹرانسفر کیے تھے۔ اصل میں وہ پنڈی اور بہاولپور کے لیے ہیں۔ تو چیف جسٹس ملک شہزاد صاحب نے الیکشن کمیشن کے اس نوٹیفیکیشن کو مسترد کرتے ہوئے بہاولپور کے لیے جسٹس عاصم حفیظ صاحب، بہت جو ایک لائق جج ہیں جسٹس عاصم حفیظ صاحب، تمام ججز جو کریم ہے نا لاہور ہائی کورٹ کی، وہ اپوائنٹ کر دی ہے الیکشن ٹرائبونل کے ججز کے طور پر چیف جسٹس ملک شہزاد صاحب نے۔ جسٹس عاصم حفیظ صاحب کے پاس بہاولپور، بہاول نگر، رحیم یار خان اور لودھراں، یہ 4 اضلاع ہیں۔ بہاولپور، بہاول نگر، رحیم یار خان اور لودھراں، یہ 4 اضلاع جسٹس محمد عاصم حفیظ صاحب سماعت کریں گے۔ ملتان بینچ جسٹس سردار محمد سرفراز ڈوگر صاحب کے پاس، جسٹس سرفراز محمد ڈوگر، ملتان بینچ۔ ڈی جی خان، لیا، مظفر گڑھ اور راجن پور، یہ 4 جو اضلاع ہیں، ڈی جی خان، لیا، مظفر گڑھ اور راجن پور، یہ جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب کے پاس ہوں گے۔ یہ جو معزز جج ہے سرفراز ڈوگر صاحب، وہ ان کے اوپر سماعت کرے گا۔ اور جسٹس راحیل کامران شیخ صاحب کے پاس ملتان، بھکر، خانیوال، وہاڑی اور ساہیوال، یہ 5 اضلاع ہیں جو جسٹس راحیل کامران شیخ صاحب کے پاس ہوں گے۔ ان 5 اضلاع میں جسٹس راحیل کامران شیخ صاحب سماعت کریں گے۔ اور سب سے اہم، جس کے بارے میں کمشنر راولپنڈی، سابق کمشنر راولپنڈی نے الزامات عائد کیے تھے، وہ ہے راولپنڈی۔ چونکہ راولپنڈی کی 8 فروری کی رات کو راولپنڈی کی تمام سیٹیں پاکستان تحریک انصاف بھاری مارجن سے جیت رہی تھی، پھر 9 فروری کو یہ سارا کچھ ہوا، پھر سابق کمشنر راولپنڈی کے الزامات تھے، اور پھر یہ سارا معاملہ، اور یہی وجہ ہے کہ جب الیکشن کمیشن آف پاکستان نے چیف جسٹس ملک شہزاد صاحب نے 5 اپریل کو ان کو لیٹر لکھ دیا جی کہ یہ مزید 6 ججز کے نام ہم نے دے دیے ہیں تاکہ جلد ان کا جو ہے وہ فیصلہ ہو سکے، ریپڈلی جو چیزیں ہیں وہ فیصلہ ہو سکے۔ اس پر پھر الیکشن کمیشن آف پاکستان نے خط لکھا جی کہ ان میں سے 2 ججز کو ہم اپوائنٹ کر دیتے ہیں، جسٹس انوار حسین کو لاہور کے لیے اور جسٹس چودھری محمد اقبال صاحب کو لاہور کے لیے، لیکن پنڈی کے لیے اور بہاولپور کے لیے ہمیں الگ نام دیں اور آپ پینل دیں۔ تو اس کو مسترد کر دیا۔ اس کو مسترد کرنے کے بعد 9 مئی کو فیصلہ دیا الیکشن کمیشن نے کہ جی راولپنڈی کے کیس ٹرانسفر کر دیے جائیں پہلے سے موجود جسٹس سلطان تنویر کے پاس، بہاولپور کے بھیج دیے جائیں جسٹس سرفراز ڈوگر صاحب کے پاس جو پہلے ملتان بینچ میں سن رہے تھے۔ جسٹس شاہد کریم صاحب کی جو ججمنٹ ہے 27 مئی کی، انہوں نے 26 اپریل کا بھی جو نوٹیفیکیشن اس کو کالعدم قرار دے دیا، 9 مئی کا بھی نوٹیفیکیشن کالعدم قرار دے دیا۔ انہوں نے کہا جی کہ جو چیف جسٹس ملک شہزاد صاحب نے اپوائنٹمنٹ کی ہیں اس کے مطابق آپ ان کو اسائن کریں۔ پھر انہوں نے کہا کہ 1 ہفتے تک اگر الیکشن کمیشن نوٹیفیکیشن نہیں جاری کرے گا تو ازیوم کیا جائے گا کہ یہ نوٹیفیکیشن ہو چکا ہے، رجسٹرار فائلیں بھیجے چیف جسٹس کو، چیف جسٹس صاحب اسائن کر دیں تمام ججز کو ان کا جو پٹیشنز ہیں جو بھی ان کی جورسڈکشن یا دائرہ اختیار بنتی ہے۔ مرزا وقاص رؤوف صاحب، راولپنڈی ضلع، جہلم، چکوال، اٹک، میاں والی اور تحصیل سرائے عالمگیر، یہ جسٹس مرزا وقاص رؤوف صاحب سماعت کرنے جا رہے ہیں۔ اور امیڈیٹ ایفیکٹ کے ساتھ عدالت نے آج 12 جون کو یہ جاری کیا ہے، اور یہ جاری کرنے کے بعد کاپی فارورڈ فار انفارمیشن اینڈ نیسیسری ایکشن ٹو دی الیکشن کمیشن آف پاکستان کو کاپی بھیجی جاتی ہے، پروونشنل الیکشن کمیشن پنجاب کو، جو صوبائی الیکشن کمشنر پنجاب ہیں ان کو بھیجی جاتی ہے، سیکرٹری الیکشن کمیشن کو بھیجی جاتی ہے، ڈائریکٹر جنرل جوڈیشل اینڈ کیس مینجمنٹ لاہور ہائی کورٹ کو بھیجی جاتی ہے، سینئر ایڈیشنل رجسٹرار لاہور ہائی کورٹ بہاولپور ملتان بینچ کو بھیجی جاتی ہے، ایڈیشنل رجسٹرار جوڈیشل لاہور ہائی کورٹ لاہور اس کو بھیجی جاتی ہے، آل ایڈیشنل رجسٹرارز کورٹ سیکریٹریٹ لاہور ہائی کورٹ لاہور ان کو بھیجی جاتی ہے، دا رجسٹرار الیکشن ٹرائبونل لاہور ہائی کورٹ لاہور کو بھیجی جاتی ہے، سیکرٹری پرائیویٹ سیکرٹری ٹو آنریبل چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کو بھیجی جاتی ہے، اسٹیٹ آفیسر ٹو رجسٹرار لاہور ہائی کورٹ لاہور ان کو بھیجی جاتی ہے، اسسٹنٹ رجسٹرار میڈیا PRO لاہور ہائی کورٹ لاہور کو بھیجی جاتی ہے، اور آفس ریکارڈ کے لیے بھیجی جاتی ہے۔ رجسٹرار لاہور ہائی کورٹ کی جانب سے یہ جاری کر دیا گیا ہے۔
آج 12 جون کو میں نے آپ کو بتایا تھا ورکنگ جاری ہے، میں نے آپ کو بتایا تھا لسٹیں تیار ہو رہی ہیں ضلع وائز، بہت ساری چیزیں تھیں جو پری میچور جس کے اوپر میں بات نہیں کرنا چاہتا تھا، لیکن چونکہ تفصیلات ہم سارے دن لاہور ہائی کورٹ میں ہوتے ہیں تو ہمیں پتہ ہوتا ہے۔ اب یہ بڑی پیش رفت سامنے آئی ہے اور اس کی سب سے بڑا جو پلس پوائنٹ ہے جو الیکشن کمیشن کے گلے پڑ چکا ہے وہ جسٹس شاہد کریم صاحب کا فیصلہ ہے۔ اگر جسٹس شاہد کریم صاحب کا فیصلہ نہ آیا ہوتا تو پھر تو الیکشن آرڈیننس جو آیا ہے اور پھر الیکشن کمیشن کا کیس مضبوط تھا۔ شاہد کریم صاحب کا فیصلہ آیا، آج تک اس کو چیلنج نہیں کیا، چونکہ چیلنج نہیں کیا اس کے اوپر عمل درآمد تو ہونا تھا، عمل درآمد کر کے امیڈیٹ ایفیکٹ کے ساتھ چیف جسٹس ملک شہزاد صاحب نے کہا کہ آپ اپنے اپنے کیسز اور اپنے جو جورسڈکشن ہے یا جو اپنے اضلاع ہیں ان کے اوپر اپنا کام جاری رکھیں۔ اسلام آباد کے کل 7 جو مئی کی حد تک نوٹیفیکیشن ہے وہ کل چیف جسٹس ملک عامر فاروق صاحب نے سسپینڈ کیا اور آج 8 ججز کو کام اسائن کر کے 8 کے 8 ججز کو بحال کر دیا چیف جسٹس ملک شہزاد صاحب نے۔ اللہ پاک پاکستان کا حامی و ناصر ہو۔ بہت شکریہ، اللہ حافظ، پاکستان زندہ باد۔